یہ لوگ سختی برداشت کرتے ہیں لیکن عمران خان کو برداشت نہیں کریں گے. آپ جب تک استعفا نہیں لیں گے اسی وقت تک ہم ادھر ہی رہیں گے. بارش سے لوگ جو ہے اپنے مدد آپ کے تحت, اے آپ دیکھ رہے ہو خیمے, بعض لوگوں نے خیمے لگایا, بعض لوگوں نے شاپر لایا اپنے ساتھ. کنٹینر انہوں نے ہماری روک کے لیے رکھے ہوئے تھے, اب ہماری حفاظت کے لیے وہی کنٹینر ہم کام آ رہے ہیں. یہ دھرنے والے لوگ آئے ہیں, یہ ہمارے لیے رحمت بن کر آئے ہیں, تو انشاءاللہ ان کی وجہ سے ہمارا کام اچھا چل رہا ہے. پہلے تو ہم لوگ مکھیاں ہی مار رہے تھے, یہ لوگ ہیں, ہم لوگ صبح صبح آتے ہیں, یہ ظاہر ان کو سردی لگتی ہے, یہ ہم لوگوں سے لیتے ہیں مال سارا. جو باہر اگر ہم جو پیس ہم دن میں 5-10 پیس بیچتے تھے یا 15 بیچتے تھے, ان کی وجہ سے اللہ کا شکر ہے 60 پیس 70 پیس 80 پیس دیکھ جاتا ہے ہمارے.